वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अल्लाह तबारक तआला आप सबको सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दें। अल्लाह तबारक तआला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। अल्लाह तबारक तआला आप सबके इल्म और अमल में इजाफ़ा फरमाए। माशाल्लाह माशाल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह खैर। कोशिश किया करें मुकम्मल सलाम लें ताकि हमें इसकी अमल जो है फ़ज़ीलत व अहमियत वो हासिल हो। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारा क्वेश्चन और आंसर्स का सेशन है, ठीक है। जो भी हमने प्रीवियस लेसन्स में पढ़ा, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 20 लेसन्स जो हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं, जिसमें से 19 लेसन्स जो हैं वो यूट्यूब पे शेयर कर दिए गए हैं। आई थिंक लेसन 19 पार्ट 1, पार्ट 2 और पार्ट 3 मैं अभी चेक करके बता देती हूँ। सिर्फ आपके 2 लेसन्स रहते हैं, वो भी इंशाल्लाह जैसे ही अपलोड करवा दिए जाएंगे उसका एक्सेस भी आप लोगों को दे दिया जाएगा। अब मुझे ये बताएं, अभी थोड़ी देर इंतज़ार करेंगे, जो हमारे रेगुलर स्टूडेंट्स हैं उनका इंतज़ार करने के बाद फिर हम अपने सवालात का सिलसिला जो है वो शुरू करेंगे। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और आज आपका कोई भी सवाल होगा लेकिन लेसन से रिलेटेड होगा, ठीक है। और कोई भी अगर क्लास में आकर सवाल करना चाहता है वो भी आ सकता है, लेकिन कोशिश करें क्लास में वही आए जिन्होंने सारे जो लेसन हैं वो एक्सेस किए हैं, ताकि उनके सवालात से दूसरों को भी फ़ायदा हासिल हो सके। कल ऑनलाइन थे हम, ये किन्होंने पूछा है, सायरा कल हमारी क्लास हुई थी, मे बी आपने मिस कर दी। यूके 9 से 11 बजे तक क्लास होती है, यानी अगर लंबी क्लास हो तो 11 बजे तक चलती है। अगर जल्दी हम लोग अपना लेसन कवर कर लें तो पहले ही क्लास जो है वो ख़त्म कर देते हैं। जिसने सलाम किया सबको वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाल्लाह माशाल्लाह। जब आप सलाम करते हैं तो गोया कि आप दुनिया की सबसे खूबसूरत दुआ दे रहे होते हैं। कोई मसला नहीं है। जिन्होंने प्रीवियस क्लासेस को मिस किया है, यूट्यूब पे जाके सेम टू सेम यही क्लासेस जो हैं इसको एक्सेस कर सकते हैं, क्योंकि हर क्लास को रिकॉर्डेड जो आपका सेशन होता है ना उसको यूट्यूब पे अपलोड करवा दिया जाता है, ताकि आप उसको री एक्सेस कर सकें दोबारा से उसको। जो बच्चे जो स्टूडेंट्स नोट्स बना रहे हैं तो उनकी आसानी के लिए। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सलामत रहें। अल्लाह तबारक तआला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। अल्लाह तबारक तआला आप सबको सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दें। अल्लाह तबारक तआला आप सबके इल्म और अमल में इजाफ़ा फरमाए। फर्स्ट टाइम कोई मसला नहीं है। जो न्यू स्टूडेंट हैं, जो फर्स्ट टाइम हमें ज्वाइन कर रहे हैं, तो वो भी हमारे लेसन्स को एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें जो भी दिल से सीखना चाहता है ना, तो वो लेसन नंबर 1 से हमारे साथ इस सफ़र में आए। माशाल्लाह माशाल्लाह। देखिए नौशीन ने कितना खूबसूरत लिखा है ना कि ऑल सिस्टर्स। माशाल्लाह माशाल्लाह। एक सलाम से कितने लोगों को उन्होंने मुखातिब किया। इट्स मीन्स के अगर एक बंदे को सलाम करें तो 10 नेकी हैं, और कितने बंदों को माशाल्लाह सलाम किया तो लिखा है क्या, सिर्फ कुछ अल्फाज लिखे, ऑल। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह तबारक ताला आप सब पे अपना करम फरमाए। अल्लाह तबारक ताला हम सब का ये सीखना सिखाना जो है इसको कबूल मंजूर फरमाए। अच्छा, अब आप मुझे ये बताएं, आप में से कौन कौन से रेगुलर स्टूडेंट्स हैं। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्योंकि आज सिर्फ जो है हमारा क्वेश्चन आंसर्स का सेशन होगा, और जिन्होंने हमारे कंप्लीट लेसन्स जो हैं एक्सेस किए हैं उनके पास अगर कुछ सवालात हैं तो वो कर सकते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। बारिकल्लाह फी इल्मिकुम। माशाल्लाह माशाल्लाह। मोहम्मद, बिल्कुल मोहम्मद का मुझे पता है, दोहा का पता है, 786 का पता है, लव लाइफ जो हैं उनका मुझे पता है, और फायजा जो है उनका मुझे पता है, और इसके अलावा मुझे किसी स्टूडेंट का नहीं पता, ठीक है। जिनकी रजिस्ट्रेशन हमारे पास है उनका मुझे पता है। तो अभी आप ऐसा करें, जो हमारी कल की क्लास थी उसके जो हाईलाइट्स थे वो टिकटॉक पे अपलोड करवाए गए थे। अगर आप टिकटॉक पेज पे जाएंगे वहाँ आपको वीडियो मिल जाएगी, करीब मिल जाएगी, ठीक है। उसमें तजवीद जो है
کل ہم نے جو پڑھا تھا دانتوں کے بارے میں، ثنایا، ربایا، انیاب پڑھا تھا نا ہم نے، تو وہ دیکھیں جا کے، اور اس کے کمنٹ باکس میں جائیں، اس کے کمنٹ سیکشن میں جائیں، وہاں جا کے جو ہمارے ریگولر اسٹوڈنٹ ہیں وہاں جا کے لکھیں گے کہ ہم ریگولر اسٹوڈنٹ ہیں اور کہاں کہاں تک ہم نے لیسنس کو ایکسس کیا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ اس سے ہمیں یہ آئیڈیا ہو سکے کہ کون کون ریگولر سیکھ رہا ہے۔ اب دیکھیں اس میں میرا تو کوئی فائدہ نہیں ہے نا، آپ لوگوں کا فائدہ ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جب آپ نیکسٹ لیسن میں آئیں گے مجھے پتا ہوگا کہ یہ جو اسٹوڈنٹس ہیں یہ شروع سے لیسن لے رہے ہیں، تو مجھے بار بار پریویس جو ٹاپکس ہیں ان کو ایکسپلین نہیں کرنا پڑے گا۔ اگر میں آپ لوگوں کو مخاطب کروں گی تو میرے لیے آسانی ہوگی۔ تو اگر آپ آسانی پیدا کرنا چاہتے ہیں اور جو ہے اس سفر میں ہمارے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے جا کے، جو کل کی ویڈیو تھی، وہاں جا کے کمنٹ جو ہے آپ کو کرنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور جو اسٹوڈنٹ کلاس میں آ کے سوال کرنا چاہتے ہیں وہ آ سکتے ہیں۔ اب آپ میں سے میں چیک کر لیتی ہوں کسی نے ریکویسٹ بھیجی ہے، اگر تو آپ ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ جوائن کر سکتے ہیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ دیکھیں جب آپ سلام کرتے ہیں نا تو یہ دنیا کی سب سے خوبصورت دعا ہے۔ بالکل جی، میں یو کے میں ہوں الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ 389 سائمہ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ آج جو ہے میں آپ کو فیس ٹو فیس دعا دے سکتی ہوں، کیونکہ ادروائز آپ کو پتہ ہے بورڈ کی طرف ہوتی ہوں اور آپ لوگوں کو دیکھ نہیں پاتی، تو اس وجہ سے معذرت چاہتی ہوں۔ لیکن عاقل، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، سلامت رہیں سب۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو صحت تندرستی والی زندگی دے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کے علم و عمل میں اضافہ فرمائے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ جی اچھا، جو عربک گرامر ہے نا وہ پڑھنی اتنی مشکل نہیں ہے جتنے کہ آپ لوگوں کے یہ الٹ پلٹ نام ہوتے ہیں، غلط پڑھوں گی تو وہ بھی اچھی بات نہیں ہے۔ جی 702 کے، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نائلہ حفصہ عاصم، ٹھیک ہے۔ اچھا کوشچن جو ہے میں مطلب آپ میرے بارے میں کوشچنس کہہ رہے ہیں، جو میں آپ کے لیے حاضر ہوئی ہوں کہ جو ہمارے 20 لیسنس گزر چکے ہیں اس سے ریلیٹڈ آپ لوگ کوشچن کریں۔ آج کا لیسن کوئی بھی نہیں ہے، آج کوشچن آنسرز کا سیشن ہے۔ جو ہم نے 20 لیسنس کیے ہیں ان میں سے کچھ بھی سمجھ نہیں آیا تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں، 1 بائی 1 میں سب کو رپلائی کر دوں گی، اور ہماری کلاس جو ہے اسی ٹائم پہ، یہ جو کوشچن آنسر کا جو سیشن ہے اسی ٹائم پہ اینڈ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگوں کے پاس 1 گھنٹہ ہے لائف۔ اچھا سائمہ بشیر، آپ نے تجوید سیکھا ہوا ہے، لیکن کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جنہوں نے تجوید سیکھا ہوا ہے وہ پھر سے سیکھنا چاہتے ہیں تو وہ رجسٹریشن کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور جنہوں نے بالکل بھی نہیں سیکھا تو وہ بھی سیکھ سکتے ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے۔ اوکے نائلہ، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ہماری جو لائف ہے وہ منڈے ٹیوزڈے وینسڈے ہوتی ہے، ٹھیک ہے، 3 days in a week، تو 9 سے 11 آپ آ سکتے ہیں، سیکھ سکتے ہیں، جو بھی سیکھنا چاہے موسٹ ویلکم۔ لیکن سیکھیں، پڑھنا نہیں ہے۔ پڑھنے اور سیکھنے میں کیا فرق ہے؟ جب ہم لوگ پڑھتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں کتاب کھولنی پڑتی ہے، دیکھنا پڑتا ہے، سمجھنا پڑتا ہے، لیکن جب ہم سیکھتے ہیں تو وہ ہم اپنے دل و دماغ میں محفوظ کر لیتے ہیں، اس کے لیے ہمیں ضرورت پیش نہیں آتی کہ ہم بکس کھولیں اور پھر ہم پڑھیں۔ اور سیکھنے اور پڑھنے والے کا درجہ کیا ہے؟ سیکھنے والے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ اب دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہترین کہنے والی ذات کون سی ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ یعنی اگر ہم قرآن کریم سیکھتے ہیں تو ہم ان بہترین لوگوں میں شامل ہو جاتے ہیں
जिन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन लोग शुमार फरमाया है। नगमाना वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी नाइला जज़ाकुमुल्लाह बोलें, थैंक यू ना बोला करें, जज़ाकल्लाह बोला करें। और अगर आप किसी मर्द से बोल रहे हैं तो जज़ाकल्लाह, अगर किसी औरत से बोल रहे हैं तो जज़ाकिल्लाह। ये आपको पता है, ये भी एक फ़र्क है। जब हम बोलते हैं जज़ाकल्लाह, इट्स मीन्स कि आपने काफ के ऊपर ज़बर दे दिया, जज़ाकल्लाह, तो ये मेल के लिए बोला जाता है। अगर आप किसी फीमेल को बोलते हैं तो जज़ाकिल्लाह, जो नोट्स बनाते हैं ना स्टूडेंट, वो ये पॉइंट अपने नोट्स में लिख लें। अगर किसी औरत के लिए इस्तेमाल करते हैं मुअन्नस के लिए तो जज़ाकिल्लाह, और अगर किसी मर्द के लिए इस्तेमाल करते हैं तो फिर जज़ाकल्लाह। ठीक है। उज़ी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह किड्स क्लासेस भी होती हैं, फीमेल क्लासेस, किड्स क्लासेस। अडल्ट क्लासेस जो हैं वो अलहदा से हैं और जूनियर क्लासेस अलहदा से, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। हरूफे हल्की, ठीक है। अब पहला क्वेश्चन था नून कुतनी। अक्सर हम पढ़ते हैं ना, कुरान करीम पढ़ते हैं, जैसे उसके नीचे छोटा सा नून होता है और नून के नीचे जेर होती है, उसको बोला जाता है नूने कुतनी। ठीक है, नूने कुतनी। और उसको हमेशा उससे पहले जो होता है, अगर तनवीन होती है तो उसको हम क्या करते हैं, उसकी हरकत को उसके नीचे लगाकर, यानी अक्सर जेर आती है, अगले हर्फ के साथ हम मिला के पढ़ देते हैं। जैसे मिसाल ले लें, लुमज़ातिन, फिर नीचे नून कुतनी, ठीक है, और उसके आगे कोई और हर्फ, तो हम क्या करेंगे, नून कुतनी की हरकत को अगले हर्फ के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। और तनवीन जो है उसकी एक हरकत जो है वो कम हो जाती है नूने कुतनी की वजह से। इसकी मिसाल हमने समझी थी, और प्रीवियस लेसन में जो इसका टॉपिक था, अलहदा से एक लेसन किया गया था जिसमें नूने कुतनी था, नून तनवीन था। याद होगा आप लोगों को। किस किस को याद है, यस और नो में आंसर करें। नूने कुतनी का यस और नो में आंसर करें, फिर हम नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसका आंसर करेंगे इंशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह, बिल्कुल। अब जिसने सवाल किया था उन्हें समझ आ गई है नूने कुतनी का? माशाल्लाह माशाल्लाह, बारिकल्लाह फी इल्मिकुम। अल्लाह तबारक तआला आप सबके इल्म अमल में इजाफा फरमाए। अल्लाह तबारक तआला आप सबको सेहत तंदुरुस्ती वाली जिंदगी दे। अल्लाह तबारक तआला आप सबके लिए आसानियां फरमाए। माशाल्लाह माशाल्लाह, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा हरूफे हल्की। हरूफे हल्की। अब हल्की जैसे होता है ना, हलक, गले को कहा जाता है ना अरबी में हलक, तो हरूफे हल्की यानी जो हरूफ हलक से अदा होते हैं। अब बहुत से ऐसे हर्फ हैं जिन्हें हम गले से अदा करते हैं। अब ये है कि जो हरूफे हल्की हैं वो 6 हैं, हमजा हा, आइन हा, गौइन खा। अब इसमें से जो पहले 2 हैं, फिर 2 हैं, फिर 2 हैं, तो जो पहले 2 हैं, कुछ ऐसे, इसमें से 2 ऐसे हरूफ हैं जिन्हें हम अक्साए हलक से अदा करते हैं, और कुछ ऐसे हैं जिन्हें अदना हलक से अदा करते हैं, कुछ ऐसे हैं जिन्हें वस्ते हलक से अदा करते हैं। अब अक्साए हलक, वस्ते हलक, अदने हलक क्या है? हमारे गले के हिस्से हैं। गले को 3 पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, सबसे ऊपर वाला हिस्सा, मिडल वाला हिस्सा, बिल्कुल एंड वाला हिस्सा। तो इसी को कहा जाता है अदने हलक, वस्ते हलक और अक्साए हलक। तो इस तरह हरूफे हल्की का कायदा हमने सिर्फ, अभी ये हमने डेफिनेशन इसकी नहीं की, हरूफे हल्की का कायदा हमने सिर्फ ये किया था कि अगर नून साकिन यानी जिस नून पर जज़म हो, अगर नून साकिन या नून तनवीन के बाद हरूफे हल्की में से कोई हर्फ आ जाएगा तो हम क्या करेंगे, नून को जाहिर करेंगे, इजहार करेंगे। हमने इजहार का कायदा पढ़ा था, इजहार जाहिर से है, यानी जाहिर, अब हम इसमें क्या कर रहे हैं, नून को जाहिर कर रहे हैं। तो इसलिए जब नून साकिन होगा या तनवीन होगी, तनवीन यानी 2 ज़बर, 2 ज़ेर, 2 पेश, या नून साकिन वो नून जिस पे जज़म या सुकून दाखिल होगा, और उसके बाद हरूफे हल्की में से कोई हर्फ आ जाएगा तो हम क्या करेंगे, वहां नून की आवाज को जाहिर करेंगे। तो ये कायदा हमने पढ़ा था हरूफे हल्की का, और इसको इजहार का कायदा कहते हैं, यानी जाहिर करना। ठीक है माशाल्लाह।
جنہوں نے یہ سوال کیا انہیں سمجھ آ گئی حروف ہلکی کی؟ ٹھیک ہے ماشاءاللہ. اور کسی کا کوئی سوال میں چیک کر رہی ہوں میرے پاس کوئی سوال آیا یا نہیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو صحت تندرستی والی زندگی دیں. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کے علم و عمل میں اضافہ فرمائے. نور وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی نائلہ سوری کس بات کی؟ اوکے کوئی مسئلہ نہیں ہے. روزیز وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور میرے جتنے بھی ریگولر اسٹوڈنٹس ہیں میں نے آپ کو کتنی دفعہ کہا کہ گفٹنگ نہ کیا کریں. اگر گفٹ دینا ہوتا ہے تو صرف دل سے دعا دیا کریں. میرا مقصد ہرگز یہاں گفٹنگ کے لیے آنا نہیں ہے. اگر آپ دل سے دعائیں دیں گے تو وہ مجھے بہت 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 پسند آئیں گی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خالدہ لیسن سے شروع کیے ہیں جو حرکات اور علامات سے ہیں. اس میں پہلے کون سے 16 لیسن میں نے؟ ٹھیک ہے. اچھا یوزر 786 آپ نے یوٹیوب کے چینل کو ایکسیس نہیں کیا. وہاں باقاعدہ آپ لوگوں کے لیے ایک پلے لسٹ بنا دیا گیا ہے جس میں آپ کو اس کلاس کے تمام جو سیشنز ہیں وہ ریکارڈڈ ملیں گے انشاءاللہ. اسی نام پہ مکی منی اسلامک سینٹر UK لکھیں گی تو آ جائے گا انشاءاللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. لیسن 16 سے پہلے لیسن 1 ہے، 2 ہے، 3 ہے، آن وارڈ چلتے آ رہے ہیں. لیسن 19 پارٹ 3 تک اپلوڈ کروا دیے گئے ہیں اور نیکسٹ جو آپ کے لیسن ہیں انشاءاللہ اس ویکینڈ پہ وہ بھی اپلوڈ کروا دیے جائیں گے اور آپ کو ایکسس دے دیا جائے گا انشاءاللہ. تو جو سیکھنا چاہتے ہیں وہ شروع سے سیکھیں تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ ہم کیا سٹارٹ کریں، کیسے ہم نے سٹارٹ کرنا ہے، کیسے شروع کرنا ہے. بہت سے ایسے لوگ ہیں جو سیکھنا چاہتے ہیں جن کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ہم قرآن ترجمہ سیکھیں، لفظ بلفظ ترجمہ سیکھیں. بہت سے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جن کی خواہش ہوتی ہے کہ ہم تجوید کا سیکھیں. بہت سے ایسے ہیں جن کی خواہش ہوتی ہے کہ ہم گرامر کا سیکھیں، عربی گرامر کا. تو یہ جو کلاس ہے اس میں آپ آل ان ون سیکھ سکتے ہیں، لیکن سیکھنا ہے تو اس کی شرط کیا ہے؟ آپ کو وقت دینا ہوگا. جیسا کہ میں ہمیشہ آپ کو کہتی ہوں اچھا جی یہ فار ایور انہوں نے کوشچن کیا ہے از ناٹ فیمیل. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر بھی آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن اگر گرامر کے اعتبار سے دیکھیں تو جب ہم کسی مرد کو مخاطب کرتے ہیں میل کو تو کاف کے اوپر زبر آتا ہے. اٹس مینس فار ایگزامپل اگر میں کسی میل اسٹوڈنٹ کو کہوں آپ کا مطلب اس کا میں شکریہ ادا کر رہی ہوں تو میں بولوں گی جزاک اللہ. کلہ کاف کے اوپر زبر. اگر فیمیل ہے تو میں بولوں گی جزاک اللہ. ٹھیک ہے، تو آپ جزاک اللہ خیرہ، جزاک اللہ خیرہ یہ آپ کہہ سکتے ہیں. لیکن زیادہ تر لوگوں کو اس بات کا نہیں پتا. صرف یہ بات اہل علم جانتے ہیں یا جنہوں نے سیکھا ہے یا جنہیں عربی آتی ہے. تو اس لیے میں آپ کو گرامر کے اعتبار سے بتا رہی ہوں تو آپ یہ استعمال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فار ایور بیوٹی سلامت رہیں. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں فرمائیں. حروف ہلکی بالکل ہلکی بتا دیے میں نے. جزاکم اللہ خیر. اور کسی کا کوئی سوال؟ دل سے دعا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی یہ کون ہے جنہوں نے دل سے دعا دی ہے؟ معظمہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سلامت رہیں سب. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب پہ اپنا رحم و کرم فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کے علم و عمل میں اضافہ فرمائے. یوٹیوب پہ مل جائے گا. جی جی سارے لیسنز آپ کو مل جائیں گے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. نائلہ آپ نے بھی دل سے دعا دی. جزاکم اللہ خیر. اب دیکھیں نا یہ اصل گفٹ ہے. اب گفٹنگ تو کوئی بھی کر سکتا ہے، کوئی بھی آئے گا تو وہ گفٹ کر کے چلا جائے گا، لیکن جو دل سے دعا دے گا، دل سے دعا وہی دے گا جس کے دل پہ آپ کی بات لگتی ہے، جس کے دل تک آپ کی بات پہنچتی ہے. تو اس لیے وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا دعاواں تے ماواں نہیں لبدیاں، باقی سارا کچھ مل جاتا ہے. تو یہ دنیا کی سب سے بڑی حقیقت ہے. اٹس ویری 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 بگ ٹرو کہ ہمیں سارا کچھ دولت سے مل جاتا ہے. صرف اور صرف کیا نہیں ملتا؟
किसी के दिल से दुआ नहीं मिलती। अगर आप किसी को कहें ना ये लो इतने पैसे मुझे दिल से दुआ दो, दिल से नहीं देगा वो। इससे कौन कौन एग्री करता है? यस और नो में आंसर करें। माशाल्लाह माशाल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह खैर। माशाल्लाह जाहिदा, अल्लाह तबारक तआला आप सबको भी अजर अजीम अता फरमाए। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह तबारक तआला आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। जी शाज, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एफ खान, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आमीन सुमा आमीन, जज़ाकुमुल्लाह खैर। यूट्यूब चैनल मक्की मदनी इस्लामिक सेंटर। जी आप यूट्यूब पे जाएंगे, मक्की मदनी इस्लामिक सेंटर लिखेंगे, वहाँ सारे जो हैं क्लासेस आ जाएंगे। फिर आप प्ले लिस्ट में जाएंगे, प्ले लिस्ट में आपको जो हमारे डिफरेंट कोर्सेज की क्लासेस अपलोड करवाई जाती हैं वो फ्री ऑफ कास्ट उसको एक्सेस कर सकते हैं। सिर्फ एक वहाँ आपको जो पेड कोर्स मिलेगा, ठीक है, प्राइवेट, वो उनका कोर्स है जो प्राइवेट क्लासेस लेते हैं ना, तो वो सिर्फ वो स्टूडेंट एक्सेस करते हैं। लेकिन उसके अलावा जितनी भी क्लासेस हैं, ये जो क्लास है ये आपको वहाँ फ्री ऑफ कास्ट एक्सेस में मिल जाएगी इंशाल्लाह। आप वहाँ देखिएगा लाइव वर्ड बाय वर्ड कुरान ट्रांसलेशन, तो आपको मिल जाएगी। जो भी सीखना चाहते हैं लेसन नंबर 1 से हमारे साथ शामिल हो। जी जज़ाकुमुल्लाह खैर जाहिदा जी। कोई भी रेगुलर स्टूडेंट यूट्यूब का लिंक शेयर कर दें ताकि वो न्यू स्टूडेंट जो हमें ज्वाइन करना चाहते हैं या हमारे साथ इस नेक सफ़र में शामिल होना चाहते हैं उनके लिए आसानी पैदा हो। माशाल्लाह माशाल्लाह नशीन, जज़ाकुमुल्लाह खैर। अल्लाह तबारक तआला आप सबको भी इसका अजर अज़ीम अता फरमाए। शहजाना, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तलबगार मदीना, जी जी इंशाल्लाह सब मेरी दुआओं में शामिल हैं। अल्लाह तबारक तआला देखिए आपके जब हाथ उठते हैं ना, तो हमेशा हमेशा आप महसूस कीजिएगा कि सबसे पहले हम उनके लिए दुआ करते हैं जो हमारे दिल से जुड़े होते हैं, फिर हम अपने लिए मांगते हैं। तो जैसे एक माँ होती है ना, माँ जब दुआ करती है सबसे पहले अपनी औलाद की दुआ करती है, फिर अपने लिए दुआ करती है। बिल्कुल इसी तरह जो असातिज़ा इकराम होते हैं, असातिज़ा इकराम क्या, वो भी रूहानी वालिदैन की तरह होते हैं। तो जब उसातिज़ा जो हैं दुआ के लिए हाथ उठाते हैं तो वो पहले अपने शागिर्दों के लिए दुआ करते हैं, फिर अपने लिए करते हैं। और जैसे एक माँ की ख्वाहिश होती है ना, मेरे बच्चे अच्छे हों, नेक हों, फरमाबरदार हों, बिल्कुल इसी तरह एक उस्ताद जो है उसकी भी ये ख्वाहिश होती है कि मेरे जो शागिर्द हैं, मेरे जो स्टूडेंट्स हैं वो अच्छे हों, नेक हों, अच्छे अच्छे काम करें, अच्छे अच्छे कामों में हिस्सा लें, ताकि वो मेरे लिए भी सदका जारिया बने और अपने लिए भी वो अमाल जमा कर सकें। तो इसलिए मैं आप सबसे यही उम्मीद रखती हूँ कि आप जो भी सिखाया जाता है उसको अच्छे से सीखें और उस पर अमल करें, खुद भी सीखें, अपने बच्चों को भी सिखाएं, ताकि कल क़यामत के रोज़ हम सब के लिए ये सदका जारिया हो। दीनी मसाइल के लिए समझी नहीं, दीनी मसाइल के लिए क्या हो, कोई या इंग्लिश में लिख दें या अरबी में लिख दें। उर्दू में लिखना है तो थोड़ा सा क्लियर करके लिखें। आज की क्लास मिस हो गई जाहिदा, कोई मसला नहीं है, आज की क्लास हमारी यही है जो आपके सामने है, क्वेश्चन आंसर्स की। ठीक है, आज क्वेश्चन आंसर्स का सेशन है, लेसन हम नहीं कर रहे, जो हमने 20 लेसन किए हैं उससे रिलेटेड ही क्वेश्चन आंसर्स होंगे। इंस्टाग्राम, अस्मा इंस्टाग्राम का भी ही पेज है, लेकिन मैं जो है ज़्यादातर उसको यूज़ नहीं करती, ना ही आपको पता है बहुत ये जो यूट्यूब पे भी अपलोड करवाए जाते हैं ये भी बहुत एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जो एडिटिंग का काम जानते होंगे उन्हें पता है कि 1-2 घंटे की वीडियो को एडिट करके उसको अपलोड करवाना ये बहुत बड़ा काम है। और ये सिर्फ इसलिए किया जा रहा है ताकि वो स्टूडेंट जो क्लास के टाइम अपनी क्लास मिस कर देते हैं दोबारा उन्हें परेशानी का सामना ना करना पड़े और उनकी वो क्लास मिस ना हो। सिर्फ और सिर्फ आप लोगों की आसानी के लिए ये किया जाता है ताकि वो स्टूडेंट्स जो नोट्स बनाते हैं वो इजीली दोबारा से क्लास को एक्सेस करें और उसको नोट डाउन कर सकें। तो अभी अगर हम यूट्यूब को भी साथ लेके चलें, टिकटॉक को भी लेके चलें, इंस्टा को भी लेके चलें तो ये बहुत मुश्किल होगा। हाँ, अगर आप फाइनेंशियली किसी पर्पस के लिए कर रहे हैं फिर तो जाहिर सी बात है आप मैनेज कर पाएंगे, लेकिन हमारा और कोई पर्पस नहीं है तो आप YouTube से ही जो है फ़ायदा हासिल कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरे लिए ये 1-2 प्लेटफॉर्म काफ़ी हैं।
جی ٹک ٹاک لائیو کلاسز ہی ہوتی ہیں. آج کی کلاس کوشچن آنسرس کی ہے اور انشاءاللہ کل ہماری کلاس ہوگی جو ہم نے پریویس لیسنس کیا تھا اسی سے ریلیٹڈ. جی آپ انسٹا پہ بھی جا سکتے ہیں لیکن انسٹا پہ ہماری پوسٹنگ اپڈیٹ نہیں ملے گی آپ کو, یوٹیوب پہ ہی ملے گی. جی شازیہ کو یا کوئی بھی ہمارا جو ریگولر اسٹوڈنٹ ہے یوٹیوب پہ جا کے وہاں سے جو ہمارا لنک ہے اس کو کاپی پیسٹ کر کے یہاں جو ہے شیئر کر دیں. جی بالکل انشاءاللہ غسل کا سیشن بھی ہمارا ہوگا. آج کا جو سیشن ہے یہ لیسن نمبر 1 سے لیسن نمبر 20 تک کوئی بھی کوشچن ہے اس سے ریلیٹڈ ہے. غسل کا سیشن انشاءاللہ ہم رکھیں گے اور وہ ایوننگ میں ہوگا. ٹھیک ہے انشاءاللہ جیسے ہی میں یہ سیشن پلان کروں گی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گی انشاءاللہ. آپ سے یا کسی مفتی صاحب سے کس کے لیے؟ دینی مسئلہ کے حل کے لیے. جی کون سا مسئلہ ہے بتائیں, کون سا دینی مسئلہ ہے, شیئر کر سکتے ہیں آپ. جی کس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں؟ ٹھیک ہے ماشاءاللہ. اب جو ہمارے 20 لیسنز ہو چکے ہیں اس سے ریلیٹڈ کسی کا کوئی کوشچن ہے یس اور نو میں آنسر کریں, پھر میں آپ سے اجازت چاہوں گی کیونکہ آپ سب کا وقت بھی قیمتی ہے. ہسبینڈ کے پوچھے بغیر, جی بالکل آپ دے سکتے ہیں صدقہ. اگر آپ کے ہسبینڈ آپ کو خرچہ دیتے ہیں تو اس میں سے صدقہ کر دیں. ویسے مجھے نہیں لگتا کوئی بھی ہسبینڈ جو ہیں وہ صدقے سے منع کرتے ہوں گے اگر وہ مسلمان ہیں تو. اور نیکی وہی ہوتی ہے کہ جو آپ کریں ایک ہاتھ سے کریں دوسرے ہاتھ کو بھی بتانا ہو. واٹس ایپ نمبر آپ کو ہماری یہاں سے مل جائے گا, جو بایو ہے نا اس میں مل جائے گا جو ہمارا آفیشیل ہے. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. اب میں نے بار بار پوچھ لیا, کسی کا کوئی کوشچن نہیں ہے. کل کا ٹائم 9 سے 11 انشاءاللہ UK 9 بجے ہماری کلاس ہوتی ہے اور انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. ماشاءاللہ ٹھیک ہے. اچھا اب ایسا ہے کہ جو کل کی ہماری کلاس کے جو ویڈیو شیئر کی گئی تھی اس ویڈیو پہ جا کے جو بھی ہمارے ریگولر اسٹوڈنٹ ہیں وہاں مینشن کریں گے. ٹھیک ہے تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ کون کون جو ہے ہمارے ساتھ اس سفر میں شامل ہیں. اب دیکھیں یہ سفر ہی ہے نا, ہماری جو زندگی ہے یہ ایک سفر ہے اور ہمیں نہیں پتا کہ اس نے کب ختم ہو جانا ہے. تو یہ سفر جتنا اچھا گزرے اور اس حال میں گزرے کہ ہم اس سفر میں زیادہ سے زیادہ وہ کام کریں جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرتے ہوئے کریں, تو انشاءاللہ ہماری دنیا بھی اچھی ہوگی اور ہماری آخرت بھی اچھی ہوگی انشاءاللہ. تو باقی جیسا کہ میں ہمیشہ آپ لوگوں کو کہتی ہوں پھر سے کہوں گی, میرا سب سے پہلا جو پیغام ہے وہ یہ ہے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کو عام کریں. جتنے بھی ہمارے ریگولر اسٹوڈنٹ ہیں وہ اس سفر میں میرا ساتھ دیں کیونکہ میں یہ چاہتی ہوں کہ ہر مسلمان, ٹھیک ہے, جو ہمارے ساتھ جڑے ہیں, ہمارے فیملی ممبرز ہیں, ہمارے بچے ہیں, ہمارے بڑے ہیں, ٹھیک ہے, ہمارے گھر کے فرد ہیں یا ہمارے ارد گرد کوئی بھی ہمارے ساتھ مسلم کمیونٹی ہے, کسی کے ساتھ بھی ہم جڑے ہیں, تو ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم سلام جو ہے اس کی فضیلت و اہمیت جو ہے اس کے بارے میں ضرور تبلیغ کریں. اب دوبارہ سے میں ایک دفعہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں تاکہ وہ اسٹوڈنٹس یا وہ لوگ جنہوں نے ہمیں فرسٹ ٹائم جوائن کیا ہے انہیں بھی سلام کی فضیلت و اہمیت جو ہے اس کا اندازہ ہو. اب دیکھیں ہم کیا کرتے ہیں, اکثر ہیلو کہہ دیتے ہیں, ہائی کہہ دیتے ہیں, ہائی یو, کچھ بھی ہم یوز کر دیتے ہیں الفاظ, لیکن ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پہ کچھ حقوق ہیں. جیسا کہ ماشاءاللہ آپ سب نے سنا ہوگا نا, حقوق العباد, بندوں کے حقوق. تو انہی حقوق العباد میں سے ایک حق یہ بھی ہے کہ جب آپ ایک مسلمان جو ہے وہ کسی دوسرے مسلمان سے ملتا ہے تو اسے سلام کہے. اب سلام جب ہم کہتے ہیں السلام علیکم تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مطلب ہمیں پتہ ہی نہیں, کوئی فیلنگز ہی نہیں آتی اگر کوئی ہمیں السلام علیکم کہتا ہے یا ہمیں کوئی وعلیکم السلام کہتا ہے, ہمیں کوئی فیلنگز نہیں آتی. کیوں نہیں آتی؟ ہمیں اس کی فضیلت و اہمیت کا اندازہ ہی نہیں کہ یہ کتنے پاورفل یہ الفاظ ہیں جو ہمیں کوئی کہہ رہا ہے. جیسا کہ کوئی ہمیں جب کہتا ہے السلام علیکم تو مطلب وہ کہتا ہے کہ آپ پر سلامتی ہو. سبحان اللہ.
आप पर सलामती हो। अब देखिए सलामती, सबसे पहले तो ये सोचे कि सलामती देने वाली ज़ात कौन सी है, अल्लाह तबारक व तआला की। और सलामती हम चाहते किससे हैं, आफात से, मुश्किलात से, बीमारियों से, परेशानियों से, इन सब कामों से हम क्या चाहते हैं, सलामती चाहते हैं। तो जब एक मुसलमान भाई या बहन हमें अस्सलामु अलैकुम कहता है, गोया कि वो हमें इतनी इतनी खूबसूरत दुआ दे रहा होता है कि अल्लाह तबारक व तआला आपको सलामत रखे बीमारियों से, परेशानियों से, आफात से, मुश्किलात से। सुभान अल्लाह। तो कितनी खूबसूरत ये दुआ है। फिर जब वो आगे ये अल्फाज शामिल करता है वरहमतुल्लाहि, और अल्लाह की आप पे रहमत हो। सुभान अल्लाह। अब रहमत किसे नहीं चाहिए, रिस्क में हमें जो है अल्लाह की रहमत चाहिए, ठीक है, औलाद के लिए हमें अल्लाह की रहमत चाहिए, और हर काम में हमें अल्लाह की रहमत चाहिए। और फिर जब कोई मुसलमान भाई या बहन अगले अल्फाज शामिल करता है व बरकातु, और उसकी बरकत शामिल हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब हम दुआएं करवाते हैं, हमारे लिए दुआ करना, हमारे रिस्क के लिए दुआ करना, हमारे माल के लिए दुआ करना, हमारी औलाद के लिए दुआ करना, हमारे घर के लिए दुआ करना, हमारे फलां मसले मसाइल के लिए दुआ करना, कहते हैं ना हम। तो जब एक मुसलमान भाई या बहन आपको दुआ ये दे रहा है कि अल्लाह की आप पे सलामती हो, अल्लाह तबारक व तआला आपको सलामत रखे बीमारी से, परेशानी से, मुश्किलात से, हालात से, मसाइल से, अल्लाह की आप पे रहमत हो, कभी भी किसी मसले में आप फंस जाएं, अल्लाह आप पे अपनी रहमत फरमाए, अल्लाह की आपको बरकत हासिल हो, अल्लाह तबारक व तआला आपके माल में, आपके औलाद में, आपके रिस्क में, आपके इल्म में, आपके अमल में अल्लाह तबारक व तआला बरकत फरमाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कितने पावरफुल अल्फाज, कितनी सारी दुआएं, अगर कह लेना तो दुआओं का गुलदस्ता, फूलों का गुलदस्ता होता है ना, दुआएं, इतनी दुआएं इसमें, सिर्फ किसमें, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो बार बार अपने लेक्चर में आप लोगों को ये मैं सिखाती हूँ, समझाती हूँ कि सलाम जो है उसको अपना मामूल बनाएं, अपने बच्चों को बताएं, बच्चों को सिखाएं, खुद भी इस पे अमल करें। तो इसलिए ये जो सलाम का पैगाम है ये हम आगे पहुंचाएंगे, इसकी तबलीग करेंगे। और जितने भी मेरे रेगुलर स्टूडेंट्स हैं, मैं उम्मीद करती हूँ कि ज़रूर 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 जो है इस सफ़र में वो मेरा साथ देंगे। और अभी स्टार्टिंग किससे करेंगे, सलाम की तबलीग करेंगे। आप जो जो मुझे सुन रहे हैं, जिस तक मेरी आवाज़ पहुंच रही है, और मुझे पता है मुझे जो भी सुन रहा है वो मुसलमान ही होगा, क्योंकि इस लाइफ पे जो भी आएगा वो मुसलमान ही आएगा। तो इसलिए आप लोग इरादा करें कि ज्यादा नहीं, एक बंदा अगर सुन रहा है तो वो नेक्स्ट आगे एक को जरूर इसकी तबलीग करेगा। आप देखें, अगर इस टाइम 70 ठीक है लोग हमारे पास हैं, तो सोचें कि अगर 70 ने सुना, आगे 70 को बताया, तो देखें कितने हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। और जिसको आगे बताएंगे उसको भी आप कहेंगे कि आपने ये जो मैंने आज आप तक ये तबलीग की, यानी अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये पैगाम पहुंचाया, तो आपने भी आगे एक तक ये पैगाम पहुंचाना है इंशाल्लाह। तो इसी तरह सोचे कितने लोगों तक हमारा ये पैगाम पहुंचेगा। मेरे लिए भी सदका जारिया, आप सबके लिए भी सदका जारिया। और सदका जारिया किसको कहते हैं कि हमारे इस दुनिया से चले जाने के बाद भी हमें उसका अजर मिलता रहे। अब देखिए बहुत से ऐसे काम है, बहुत से ऐसे काम है जो हम कर सकते हैं। अब उसके लिए हमें कोई एफर्ट नहीं चाहिए, कोई हमें जो है दौलत नहीं चाहिए, कोई ऐसा सरमाया नहीं चाहिए कि ये होगा तो हम ये काम करेंगे। दुनिया में जो हम करते हैं कामयाबी हासिल करने के लिए, वो दुनिया में ही खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर हम कोई ऐसा काम कर जाते हैं जो हमारे मरने के बाद भी हमें फायदा दे, तो यही हमारी असल कामयाबी है। दुनिया की तैयारी हम करते हैं ना, हम घर में ये बना लें, हम मतलब अभी फॉर एग्जांपल अगर मैं अपने ऑफिस में हूँ, अपनी लाइब्रेरी में हूँ, ठीक है, तो मेरे पास क्या है, मेरे पास बोर्ड है, कंप्यूटर है, लैपटॉप है, आईपैड है, ये मतलब इधर उधर जिधर भी देखूं चीजें ही चीजें हैं। अब आप जहाँ बैठे हैं आप भी देखें कितना कुछ हमारे पास है, अल्लाह ने कितनी नेमतें हमें अदा की हैं, कितनी नेमतें हमें अदा की हैं। तो हम क्या करें कि अगर हम सिर्फ इन चीज़ों को अगर हम काउंट करना शुरू कर दें ना, तो गिनती ख़त्म नहीं होगी।
تو پھر ہم صرف کیا کر سکتے ہیں؟ صرف اور صرف اگر ہم الحمدللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر یہ الفاظ بھی ہم بول دیتے ہیں تو کل قیامت کے دن ہمیں پہاڑ سے بڑا اجر جو ہے ان کے بدلے عطا کیا جائے گا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ مشکل کام نہیں ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلیغوا انی ولو بآیہ، کہ اگر ایک آیت بھی آپ سیکھتے ہو، ایک حدیث بھی آپ سیکھتے ہو، تو یہ ہمارا حق ہے کہ ہم اس کی آگے تبلیغ کریں. ٹھیک ہے. آپ دیکھیں جو دعوت اسلامی والے ہیں یا کوئی بھی ایسا بندہ جو اپنا گھر چھوڑ کے تبلیغ کے لیے نکلتے ہیں، اب میرے پہ فتوے نا آپ جاری کر دیجئے گا کہ گھر چھوڑنا، بیوی بچوں کو چھوڑنا، یہ کرنا وہ کرنا. دیکھیں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جہاد تھا نا، گھر سے نکل کے جاتے تھے، بیوی بچوں کو چھوڑ کے جاتے تھے جہاد کے لیے. تو یہ جو دعوت اسلامی والے جاتے ہیں، تبلیغ کرتے ہیں، کس کی ذات کے لیے جاتے ہیں؟ اسلام کے لیے نکلتے ہیں نا، تبلیغ کے لیے. تو اگر وہ بھی نہ جائیں تو کیسے پتہ چلے؟ تو اب ہم چلیں اپنا گھر بار چھوڑ کے، اپنے بچے چھوڑ کے، یا کوئی بھی ہماری بہت زیادہ ہماری بیزی لائف ہے، اپنی ایکٹیویٹیز کو ہم لوگ چھوڑ کے نہیں جا سکتے. صرف اور صرف اتنا تو کر سکتے ہیں نا، اپنے گھر میں رہتے ہوئے، اپنے کاموں کو ساتھ ساتھ جاری کرتے ہوئے رکھتے ہوئے بھی ہم تھوڑی سی تبلیغ میں حصہ لے لیں. تو کیا ہے، میرے جو ریگولر اسٹوڈنٹس ہیں میں سب کو نہیں کہوں گی کیونکہ مجھے نہیں پتا، ہر کسی کی اپنی اپنی مصروفیات ہیں، اپنی اپنی ایکٹیویٹیز ہیں. صرف اتنا کہوں گی کہ سلام جو ہے، سلام کی فضیلت و اہمیت جو ہے، اس کو آگے بڑھانے کے لیے، پہنچانے کے لیے آپ میرا ساتھ دیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. تو ہم پہلا کام کیا کریں گے؟ سب سے پہلے ہم کس بات کی جو ہے تبلیغ کریں گے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور میں آپ سب سے یہ امید رکھتی ہوں کہ جو ہمارے ریگولر اسٹوڈنٹس ہیں جب بھی سلام کریں گے مکمل سلام کریں گے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جب بھی جواب دیں گے مکمل جواب دیں گے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلا کام تو یہ اپنے بچوں سے شروع کریں گے. جیسا کہ میں نے پریویس لیسن میں بھی کہا تھا، جب ہم چھوٹے تھے ہمارے والدین نے ہمیں سکھایا تھا بیٹا اسکول جانا ہے سلام کرنا ہے، اسکول سے آنا ہے سلام کرنا ہے. جب بھی اسکول سے آتے تھے اونچی آواز میں بھی دروازہ کھولا تو ساتھ ہی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہتے تھے نا. آپ میں سے کون کون کہتا تھا؟ یس اور نو میں آنسر کریں. کون کون یہ کرتا تھا؟ اسکول سے جاتے ہوئے بھی اسلام کرتا تھا اور آتے ہوئے بھی بلند آواز میں. ماشاءاللہ جی. اے ایس جی، شاہین، نائلہ ماشاءاللہ، اور لیڈی ناز، یوزر 754، فائزہ، سویٹ کارنر، سمیرہ، الون ماشاءاللہ ماشاءاللہ، محمد، ٹرپل اے، عاقل، مم، یوزر 786، الون ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اور سمیرہ، نور ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب دیکھیں میں سب کے نام پڑھوں گی تو کتنے سارے کمنٹس ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اٹس مینس کہ آپ ان لوگوں میں سے ہیں جن کے والدین نے آپ کو گڈ مینرز جو ہیں وہ دیے، یہ اصول، یہ رولز آپ کو سکھائے، یعنی سلام کی فضیلت و اہمیت بتائی. تو اب ہمارے بچوں کو کون بتائے گا؟ یہ جو نیو جنریشن ہے اس کو کون بتائے گا؟ ہم بتائیں گے. اب آپ یہ نہ کہیں کہ بس ہمارا بچہ ہے تو بس ہم نے اپنے بچوں تک اس کو محدود رکھنا ہے. ٹھیک ہے. دوسرے وہ کہتے ہیں نا جو بچوں میں کوئی فرق نہیں ہوتا، بچوں میں اور ماں باپ میں. اگر ہم کسی کے ماں باپ کی عزت کرتے ہیں تو وہ ایسے ہی ہے جیسے ہم اپنے والدین کی کرتے ہیں. ہمیشہ بزرگوں سے اور بچوں سے فرق نہیں کیا جاتا. تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ اگر ہمارے والدین ہیں تو ہم ان کی ہی فرما برداری کریں گے، ان کا ہی خیال کریں گے. کوئی بھی بزرگ ہے، بڑا ہے، اسے ایسے ہی اس کے ساتھ پیش آئیں جیسے آپ اپنے والدین کے ساتھ آتے ہیں. کوئی بھی بچہ ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ بچہ ٹھیک نہیں ہے یا اس کی اصلاح کرنی چاہیے تو جیسے آپ اپنے بچوں کو سمجھاتے ہیں بالکل اس کو بھی سمجھائیں. بے شک اس کی ماں غصہ کرتے، اکثر ہوتا ہے نا کمبائن فیملیز میں یہ ایشوز ہوتے ہیں کہ ہم تو اس کے بچے کو کچھ کہیں گے نہیں، اس کی ماں غصہ کر لے گی، یہ وہ فلاں فلاں فلاں. یہ نہ سوچا کریں. آپ اپنا فرض ادا کیا کریں، آپ اپنا حق ادا کیا کریں، کیونکہ اس کا صلہ، اس کا اجر آپ کو اللہ نے دینا ہے، بندے نہیں دیتے.
بندوں کے لیے آپ جو مرضی کر لیں گے وہ ضرور ضرور آپ کو آزمائش میں ڈالیں گے. جتنا بھی خوبصورت رشتہ ہو، جتنا بھی قریبی رشتہ ہو، جتنا بھی پیارا رشتہ ہو، جب آپ رشتوں سے محبت کرتے ہیں، کسی بھی انسان سے محبت کرتے ہیں، خواہ وہ کوئی بھی رشتہ ہے، وہ ضرور ضرور آپ کو دکھ تکلیف دیتا ہے، وہ ضرور ضرور آپ کو آزمائش میں ڈالتا ہے، اور یہ آزما کے دیکھ لیجئے گا. لیکن واحد ایک اللہ کی ذات ہے، جب آپ اس کے قریب ہوتے ہیں، اس کی محبت جو ہے آپ کے دل میں ہوتی ہے، اور وہی ذات ہے جو کبھی کبھی آپ کو اکیلا نہیں چھوڑتی. تو اس لیے ہمیں محبت کرنی چاہیے تو اس ذات سے جس کا ساتھ ہمیشہ ہمیشہ ہمیں نصیب ہو، اور جس کے ساتھ سے ہمیں تکلیف نہ ہو. جب بھی کچھ کریں اللہ کی رضا کے لیے کریں. یہ بہت بہت مشکل کام ہے لیکن ہم کر سکتے ہیں. انسان اگر کہتے ہیں نا کہ آپ کو کامیاب کرنا ہے یا آپ کو ناکام کرنا ہے، تو اس میں سب سے بڑا رول جو ہوتا ہے وہ ہمارے نفس کا ہوتا ہے. ہم خود ہی اپنے آپ کو کامیاب کر سکتے ہیں، ہم خود ہی اپنے آپ کو ناکامی کی طرف لے کے جاتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم وہ کام کریں جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہو. اب میں یہ نہیں کہتی کہ سارے دنیا کے کام چھوڑ کے بس آ جاؤ یہاں تسبیح لے کے بیٹھ جاؤ اور ہم اللہ اللہ کرتے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے، دین ہمارا بہت بہت خوبصورت ہے. ہم لوگ کیا کرتے ہیں، بس وہ کہتے ہیں نا جو وہ نیم حکیم جان کا خطرہ، نیم ملا ایمان کا خطرہ. مطلب بس جس کو تھوڑا سا بھی دین کا آتا ہے بس وہ مفتی عالم بن کے بیٹھ جاتا ہے، تو بس یہ کرو گے تو یہ ہو جائے گا، یہ کر لیا تو جہنم ہے، یہ وہ فلاں فلاں فلاں. وہ میرے جیسا بندہ یہ کہتا ہے اچھا چلو اب مولوی صاحب تو ایسے کہہ رہے ہیں، اب میں بس ایک واری توبہ کریں گے تو پھر ہی نماز شروع کریں گے. ایسا نہیں ہے. اگر آپ کچھ برا کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ نماز پڑھیں گے تو آپ کی نماز قبول نہیں کی جائے گی. اور ایسا بھی کہیں نہیں لکھا کہ اگر آپ نماز پڑھتے ہیں تو آپ نے جو برا کیا تو آپ کی نماز بھی زائل ہو گئی. کوشش کریں جو اچھا کر سکتے ہیں کریں، ضرور کریں. اگر آپ کسی برائی میں مبتلا ہیں اور اس وجہ سے آپ اچھائی کی طرف نہیں جا رہے کہ میں سچے دل سے جب توبہ کر لوں گا تو ہی میں اچھائی کروں گا، تو یہ آپ کی غلط سوچ ہے. کیونکہ ہو سکتا ہے ہمیں وہ موقع ہی نہ ملے، ہمیں توبہ کا موقع ہی نہ ملے. تو اس لیے جب وقت ملے توبہ کر لیں، توبہ کر لیں. کیونکہ ساتھ ساتھ جو ہم گناہ کرتے ہیں، اگر صغیرہ گناہ بھی ہو جاتے ہیں، ظاہر سی بات ہے ہر کوئی بھی انسان معصوم عن الخطا نہیں ہے. ہر کسی سے کوئی نہ کوئی گناہ ہو جاتا ہے، جانے میں انجانے میں، ظاہراً پوشیدہ، کچھ بھی. لیکن اللہ سے توبہ کرتے رہا کریں، استغفار کرتے رہا کریں. اور کچھ نہیں کر سکتے تو نماز جو ہے اس کی پابندی ضرور کیا کریں. نماز واحد ایسا عمل ہے، جب ہم وضو کرتے ہیں، جب ہم اپنے ہاتھ دھوتے ہیں، ہاتھوں کی یہ جو انگلیوں کی جو ناخن ہے، اس سے ہمارے جو بھی ہاتھوں سے ہم نے کچھ بھی غلط کیا وہ معاف ہو جاتا ہے. کلی کرتے ہیں، منہ سے کچھ غلط بولا وہ معاف ہو جاتا ہے. ناک میں پانی ڈالتے ہیں، آنکھوں پہ پانی جاتا ہے، چہرے پہ پانی ڈالتے ہیں، سر کا مسح کرتے ہیں، کانوں کا مسح کرتے ہیں. آخر میں جب ہم پاؤں دھوتے ہیں تو ہمارے سارے جو صغیرہ گناہ ہے وہ معاف ہو جاتے ہیں. اس کے بعد جب ہم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اور جب ہمارے سارے جو گناہ ہے وہ کندھوں پہ آ جاتے ہیں، پھر جو رہ جاتے ہیں تو ہم لوگ جب رکوع میں جاتے ہیں سارے وہ گر جاتے ہیں. سبحان اللہ. تو یہ کوئی مشکل کام ہے؟ بہت بہت آسان کام ہے. اور وہ لوگ جو جلدی جلدی نماز پڑھتے ہیں ان سے میں یہی کہوں گی کہ نماز ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کریں. ایک بہت ہی خوبصورت مثال دیتی ہوں. انشاءاللہ بہت سے لوگوں کو اس سے فائدہ حاصل ہوا. جس کو آج تک میں نے یہ بتایا انہوں نے اس پہ عمل کیا تو ان کی نماز میں خشوع و خضوع پیدا ہو گیا. سب سے پہلے جب آپ وضو کرتے ہیں، جب آپ وضو کے لیے نکلتے ہیں تو اپنے ذہن میں یہ سوچیں کہ ہم وضو کرنے جا رہے ہیں. کیونکہ ہم نے اللہ سے ملاقات کرنی ہے، اس لیے ہم وضو کے لیے جا رہے ہیں. اب دیکھیں اس کی مثال دیتی ہوں. آپ کی اپائنٹمنٹ ہوتی ہے نا، ڈاکٹر کے ساتھ ہوتی ہے، کوئی بھی آفیشیل میٹنگ لے لیں، ٹھیک ہے. تو جب آپ وہاں آپ کو پتا ہوتا ہے، آپ اپنے کیلنڈر میں ڈیٹ ایڈ کر لیتے ہیں، ڈائری پہ لکھ لیتے ہیں، یا مائنڈ میں آپ لوگ جو ہے ریمائنڈ میں ڈال دیتے ہیں کہ فلاں فلاں ڈیٹ کو ہماری اپائنٹمنٹ ہے اور ہم نے جانا ہے. ابھی آپ کی اس اپائنٹمنٹ میں، اس میٹنگ میں
कुछ वक्त पड़ा है, लेकिन उससे पहले ही क्या होता है, आप सोच रहे होते हैं अच्छा वो मेरी मीटिंग मिस ना हो जाए, उस मीटिंग में मैं ये करूँगा, ये किया, वो होगा, फला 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 ब्ला ब्ला ब्ला, सोचते हैं ना कि उसको अच्छे से हम क्या करते हैं प्रेजेंट करेंगे या अटेंड करेंगे, ये हमारे दिमाग में सोच आती है, उसकी तैयारी शुरू कर देते हैं और हमारी कोशिश होती है कि जो भी हमारी मीटिंग हो अच्छे से अच्छे हो। इसी तरह जब आप क्या करेंगे, वुजू करेंगे, तो आप जहन में ये सोचना शुरू कर देंगे कि मैं ये जो वुजू के लिए जा रहा हूँ या जा रही हूँ, तो ये अल्लाह से मुलाकात के लिए मैं रेडी हो रही हूँ, अल्लाह से मुलाकात के लिए मैं रेडी हो रहा हूँ। आपने ये इमेजिन करना है, ये आपने सोच अपने जहन में रखनी है। जब आप जाएंगे, आपने शुरू किया वुजू, जैसे ही शुरू करेंगे महसूस करें जो कि हदीस के अल्फाज हैं कि जब हम अपने हाथ धोते हैं अच्छी तरह, जब आप पानी लेते हैं ना हाथ, तो ऐसे खलाल किया करें, ऐसे खलाल किया करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वुजू करते थे तो वो उंगलियों का खिलाल करते थे, ऐसे उंगलियों का। फिर आपने, अक्सर लोग ऐसे पानी डालते हैं, ऐसे हाथ धो लिए, लेकिन पानी लिया, ऐसे आपने खलाल किया। फिर आपने क्या महसूस करना है कि ये जो वुजू का पानी है, पानी तो वही आम पानी है, लेकिन जिससे आप वुजू कर रहे हैं, हदीस के अल्फाज हैं कि जब आप वुजू करते हैं तो आपके हाथों पे जब पानी जाता है, कुछ भी अगर आपने हाथों से गलत किया तो वो अल्लाह तबारक तआला माफ़ फरमा देते हैं। इसी तरह उसके बाद जब आपने कुली की, 3 दफ़ा आपने कुली की, तो फिर आपने महसूस करना है, जो जो अल्फाज हदीस के मैं आपको बता रही हूँ, आपने इनको महसूस करना है कि आप अल्लाह से मुलाकात के लिए जा रहे हैं। और वुजू इतना खूबसूरत आपका वुजू होना चाहिए, मुकम्मल वुजू होना चाहिए, मसनून तरीके से वुजू होना चाहिए कि जब आप अच्छे से वुजू कर लें तो वो हदीस के जो अल्फाज हैं कि वुजू करने से तमाम जो गुनाह है वो सगीरा गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं, तो वो फजीलत हम हासिल कर लें। तो वो कैसे हासिल करेंगे, मसनून तरीके से वुजू करते हुए। उसके बाद जब आपने कुली की, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुली करते थे, पानी लेते थे, कुली के साथ ही नाक में भी, अक्सर हम कहते हैं ना कुली लहदा करते हैं, नाक में लहदा पानी डालते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ऐसे पानी लेते थे कुली, और साथ ही आधा पानी नाक में। तो उसके बाद फिर जब हम मुंह धोते हैं, कोशिश करें यहां से लेकर यहां तक, ठीक है, ये यहां माथे से लेकर यहां तक अच्छे से आप लोग क्या करें, अपने मुंह पे पानी डालें यहां तक। यहाँ अक्सर लोग यहाँ तक धो लेते हैं, ये वाली जगह जो ना खुश्क रहती है। अगर वुजू करते हुए कोई भी हिस्सा जो वुजू के अज़ा हैं उनमें से खुश्क रहता है तो आपका वुजू मुकम्मल नहीं होता। तो उसके बाद फिर जब आप कोहनियों तक अपने बाजू धोएंगे, कोशिश करें यहाँ तक धोएं। उसके बाद जब आप मसा करते हैं, अब मसा जो है, बहुत से ऐसे लोग, हमारे पास बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स आते हैं जो जूनियर्स में हैं या जो हमारे अडल्ट स्टूडेंट्स हैं, मसे का उन्हें तरीका नहीं आता। मसा जब आप करेंगे, आप पानी लेंगे, हाथों को झाड़ लेंगे, ऐसे आप सीधा अपने हाथ ऐसे यहाँ से हमारे जो बाल शुरू होते हैं यहाँ से ले जाकर पूरा हाथ पीछे, फिर आप पूरा हाथ आगे यहाँ तक ही लेके आएंगे। ये हो गया सर का मसा। उसके बाद कानों का मसा अलहदा है। कानों का जब आप मसा करेंगे, बेशक मर्द हैं बेशक औरतें हैं, वुजू में कोई फर्क नहीं है। कोई भी हदीस में अगर आपको फर्क मिलता है तो आप मेरे साथ शेयर करें। बुखारी है, मुस्लिम है, इब्ने माजा है, तिरमिजी है, नसाई है, अबू दाऊद है, कोई भी अगर हदीस आपको मिलती है तो मुझे दिखाएं कि ये इस हदीस में लिखा है कि औरत ने ऐसे वुजू करना है, मर्द ने ऐसे वुजू करना है। सहीउल अस्नाद हदीस में हमें इसका हवाला नहीं मिलता, तो इसलिए मर्द और औरत जो है उसका वुजू एक जैसा है और नमाज भी एक जैसी है, ठीक है। अगर कोई कहता है मुख्तलिफ है तो मुझे ला के दिखा दें। किसी जो है सहीउल अस्नाद हदीस में मौजूद नहीं है। जब हम मसा करते हैं, वुजू करते हुए मसा, बहुत से लोग गलत मसा करते हैं। सही मसा करने का तरीका, हाथ आपने गीले किए, ये नहीं कि हाथों में पानी लेके सर पे डाल दिया, हाथ गीले किए, हाथों को झाड़ लें। बिल्कुल आपने हाथ अपने यहां से आप ऐसे पीछे लेके जाएं, फिर बिल्कुल यहां से उसी तरह आगे लेके आए। ये हमारे सर का मसा है। कानों का मसा इसके बाद होगा। ये जो फर्स्ट फिंगर्स हैं इसको बिल्कुल ये कानों की लो, ठीक है, जहां से हमारे कान शुरू होते हैं, यहां रख के, ये मैं बिल्कुल क्लियर कर रही हूं, यहां रख के
ऐसे करें फिंगर को, ये ऊपर वाला जो कान होता है ना, शुरू वाली आगे वाली जो कनपट्टी जिसको बोलते हैं, वहां पे ऐसे करके आगे ही ऐसे, और ये जो हमारा थंब है इसको फिर पीछे से हम लोग ऐसे आगे लेके आएंगे। ये कानों के मसा का तरीका है। बहुत से लोग कानों का मसा गलत करते हैं, वो ऐसे करके ऐसे, बस ये गलत तरीका है। सही तरीका क्या है, ये जो फर्स्ट फिंगर्स हैं, आप कान आगे से जहां से शुरू होते हैं यहाँ ऐसे रख के ऐसे, और यहाँ से पीछे से थंब लेके आगे आएंगे। ये सही मसा का तरीका है। अब मैं हिजाब की वजह से आपको बता नहीं सकती, पर्दे की वजह से, लेकिन उम्मीद करती हूँ कि आप सबको अच्छे से समझ आई होगी। उसके बाद मसा करने के बाद फिर हम लोग पाँव धोते हैं। जब पाँव अच्छे से धो लेंगे तो हमने क्या किया, हमने ये महसूस किया कि जहां जहां हमारे वुजू का पानी गया हमारे गुनाह माफ हो गए। इट मीन्स के अगर हाथ से कुछ गलत किया था उसकी माफी है, मुंह से कुछ गलत बोला था उसकी माफी है, आंख से कुछ गलत देखा था उसकी माफी है। इसी तरह पाँव से चल के अगर किसी गलत जगह पे गए थे तो उसकी माफी है। जब हमने ये सारा कुछ महसूस कर लिया, अब बात कहाँ से चली थी, मीटिंग से, कि हम जब किसी मीटिंग पे जाते हैं या जाना होता है तो हमारी तैयारी पहले से शुरू हो जाती है। इसी तरह हमने क्या करना है, वुजू जब करना है, जब हमने वुजू करना है, माजरत चाहती हूँ, जज़ाकुमुल्लाह खैर। अल्लाह तबारक तआला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। अल्लाह तबारक तआला आप सब पे अपना जो है करम फरमाए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। देखें जो शरी पर्दा करते हैं ना, तो अगर उनकी कोई ऐसे, आप देखें भाई हैं या बहन हैं जिन्होंने भी मेरी इस्लाह की, बहुत बहुत अल्लाह तबारक तआला आपको इसका अजर अजीम अता फरमाए। अब देखिए बहुत से ऐसे लोग हैं जो कहते हैं अगर इतना पर्दा करना है तो फिर लाइफ आने की क्या ज़रूरत है। अब हमारे जितने भी स्टूडेंट्स हैं, इंडिया से हैं, पाकिस्तान से हैं, यूएई से हैं और डिफरेंट कंट्रीज से हैं, अब मैं तो उनके पास जा नहीं सकती और ना ही मैं उनके मुमालिक के मुताबिक उन्हें क्लासेस दे सकती हूँ, क्योंकि मैं तो एक हूँ ना, और वो माशाल्लाह इतने सारे। तो उनकी रिक्वेस्ट पे ही मैं यहाँ आई हूँ ताकि उन लोगों को इससे फ़ायदा हासिल हो सके, उन बहनों को जो बेचारियाँ घर से बाहर नहीं निकल सकती। तो मेरे ख्याल से इससे बड़ा जो है कोई अच्छा काम हो नहीं सकता कि अगर जो है आपकी वजह से कोई दीन सीखता है। यही असल तो हमारा जो आखिरत का खजाना ऐसे ही बनेगा ना, ऐसे ही भरेगा इंशाल्लाह। अब कोई ये तो नहीं ना करता कि अब मैंने मेरा जो बैंक अकाउंट है उसमें मैं लैदा से पैसे जमा करा दूं तो आखिरत का जो अकाउंट है उसमें मैं लैदा से करवा दूं। ये हमारा आखिरत का अकाउंट होता है, ये हमारी आखिरत की सेविंग्स होती हैं जो हम इस सूरत में कर रहे होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा टॉपिक क्या था, नमाज, नमाज में खुशू व खजू। अब जब हम वुजू कर लेते हैं, जैसे कि हम सोचते हैं कि कोई मीटिंग है और मीटिंग पे हमने जाना है और उसके लिए हमारी मुकम्मल तैयारी होती है, इसी तरह जो नमाज है ये भी अल्लाह से मीटिंग है, अल्लाह से मुलाकात है। इसकी तैयारी हमने कहाँ से शुरू की, इसकी तैयारी हमने शुरू की वुजू से, ठीक है। वुजू से हमने इसकी तैयारी शुरू की और जब हमने वुजू किया हमने महसूस करना है जो हदीस के अल्फाज हैं, जैसे जैसे हम वुजू करते हैं तो जिस जिस अज़ा पे हमारे वुजू के अज़ा पे पानी जाता है तो वो हमारे गुनाह जो है वो माफ़ हो जाते हैं। अब जब हमने वुजू कर लिया उसके बाद हम क्या करेंगे, जाए नमाज उठाएंगे। ऐसी जगह, अगर आपके घर बच्चे हैं या आप ऑफिस में नमाज पढ़ रहे हैं, किसी ऐसी जगह पे नमाज पढ़ रहे हैं कि जहां आप तन्हाई इख्तियार नहीं कर सकते तो कोई मसला नहीं। अब ज़रूरी नहीं है कि हमने नमाज के लिए अलहदा कमरा ढूंढना है और वहां जाके हमने नमाज पढ़नी है। जब हमारे दिल में अल्लाह तबारक तआला की चाहत होगी, मोहब्बत होगी, तो हमें ये पता होगा कि हमने नमाज में खुशू खुजू का एहतमाम करना है। उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि हम अलहदा हो जाएं या सब में पढ़ लें, क्योंकि तब हमारे सामने अल्लाह तबारक तआला की ज़ात होती है। जब आपने नमाज शुरू करनी है तो आपने ये इमेजिन करना है कि बहुत बहुत बड़ी ज़ात है, अल्लाहु अकबर। जब नमाज शुरू करते हैं तो बहुत से लोग हैं वो कहेंगे औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहु अकबर। नमाज जब शुरू की जाती है तो तअव्वुज़ यानी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम या बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहीं पढ़ी जाती।
اور یہ بھی حدیث کے الفاظ ہیں. اب بہت سے اکثر جب میں درس و تدریس میں ہوتی ہوں بہت سے ایسے بزرگ مجھے کہتے ہیں کہ بیٹا معاف کرنا، یہ ایسا تو نہیں ہے نا کہ کوئی بھی نیک کام شروع کریں تو وہ بسم اللہ سے شروع کرتے ہیں، تو آپ کیا کہہ رہی ہیں کہ نماز بسم اللہ سے نہ شروع کریں؟ تو پھر میں انہیں حدیث کا حوالہ دیتی ہوں. آپ سب کو بھی حدیث کا حوالہ شیئر کروں گی. آپ خود جو ہے بخاری شریف کی روایت ہے اس میں جا کے دیکھ سکتے ہیں، حدیث نمبر 738 ہے. وہاں یہ الفاظ موجود ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب نماز شروع کرتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ اکبر سے نماز شروع کرتے تھے. اللہ اکبر جب آپ کہیں گے تو آپ نماز شروع کریں گے تو آپ نے یہ امیجن کرنا ہے. اب یہ جو ہم نے اللہ اکبر کہہ دیا، اب کچھ ایسے ہاتھ رکھتے ہیں، کچھ ایسے رکھتے ہیں، کچھ ایسے رکھتے ہیں. ہاتھ یہاں ہونے چاہیے بالکل سیدھے. یہ جو ہمارے کانوں کی یہ جو جہاں سے ہمارے کان یہ اوپر والی کن پٹی ہے یہاں سے نیچے اور کندھوں کے اور اس کے درمیان میں ہاتھ یہاں ہونے چاہیے. بے شک مرد ہیں بے شک عورتیں ہیں، یہ حدیث کے الفاظ ہیں. ٹھیک ہے، آپ لوگ جا کے بخاری شریف کی جو حدیث ہے کتاب الصلاۃ ہے اس میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. جب ہم نے اللہ اکبر کہا اور ہم نے نماز شروع کر لی، اب صرف اللہ اکبر جو کہا ہے وہ کہنا نہیں ہے، وہ محسوس کریں. اللہ اکبر یعنی اللہ بہت بڑا ہے، بہت بڑا ہے. اب فار ایگزامپل اگر ہم سارے کھڑے ہوں نا اور بہت بڑی کوئی چیز ہمارے سامنے آ کے کھڑی ہو جائے تو ہم ڈر جائیں گے، گھبرا جائیں گے، یہ کس چیز کا سایہ آ گیا. ٹھیک ہے، تو صرف آپ نے امیجن کرنا ہے اللہ وہ ذات ہے، اللہ ہی وہ ذات ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر، کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے. کن فیکون، وہ صرف کن کہتے ہیں فیکون پس ہو جاتا ہے. ہم اس کے سامنے کھڑے ہیں، ہم اس سے ملاقات کے لیے حاضر ہوئے ہیں. تو سوچیں جب ہم یہ امیجن کریں گے تو ہماری جرت ہے کہ ہم نماز میں کبھی یہاں خارش کر رہے ہیں، کبھی یہاں خارش کر رہے ہیں، بچوں کو ایسے کر دیا ویسے کر دیا، کوئی شور کر رہا ہے تو منہ بنا لیا، ایسا پوز بنا لیا کہ میں نماز پڑھ رہا ہوں، یا ٹی وی کی آواز زیادہ ہو گئی یا کوئی اور پاس بیٹھ کے باتیں کر رہا ہے اور ہم لوگ اسے اپنے ایسے جو ہے تاثرات دے رہے ہیں کہ مجھے اچھا نہیں لگ رہا. تو پھر یہ کس کی غلطی ہے؟ ان کی غلطی یا ہماری غلطی؟ تو آپ نے جب اللہ اکبر کہہ دیا تو آپ نے یہ دل سے محسوس کرنا ہے کہ ہم اس ذات کے سامنے کھڑے ہیں جو ہر چیز پہ قادر ہے. جب ہم یہ محسوس کر کے، اب میں نے چھوٹی سی آپ کو دنیاوی مثال دی کہ اگر ہمارے اوپر کوئی بڑا سا سایہ آ جائے تو ہم گھبرا جائیں گے، ڈر جائیں گے. تو وہ اللہ ہم نے امیجن کرنا ہے نا، جیسے ہم نے وضو میں خشوع و خضوع پیدا کیا. تو جب آپ یہ سوچ کر ہاتھ باندھیں گے اور کھڑے ہوں گے اور اس کے بعد پھر آپ اللہ سے باتیں شروع کریں گے کہ اللہ میں نے اچھے طریقے سے وضو کیا اور اس کے بعد مکمل خشوع و خضوع، مکمل جو ہے عاجزی و انکساری اور چاہت کے ساتھ تیرے سامنے حاضر ہوا ہوں. تو اب میں کیا چاہتا ہوں یا کیا چاہتی ہوں؟ سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ میں تیری حمد و ثنا بیان کرتی ہوں. سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اس کا ترجمہ ہی بہت خوبصورت ہے. اگر میں اب ترجمہ کرنا شروع کر دوں گی ہمارا لیکچر مزید جو ہے لمبا ہو جائے گا، تو آپ ویڈیوز میں جا کے دیکھ سکتے ہیں. ابھی جو ہمارا ٹاپک ہے شارٹ میں کوشش کروں گی. اور ایک نا میری یہ خوبی سمجھ لیں یا میری یہ خامی سمجھ لیں، پتہ نہیں کوئی بھی ٹاپک ہے نا، وہ ایک ہوتا ہے نا جان چھڑانا، میرے سے جان نہیں چھڑائی جاتی. میرا دل ہوتا ہے کہ میں مکمل جو ہے دلائل کے ساتھ اس کو بیان کروں تاکہ سننے والا جو ہے وہ اس سے کچھ اثر پکڑ سکے، اس کو اچھے سے سمجھ آ سکے. بے شک میرے سامنے کوئی پڑھا لکھا ہے، ان پڑھ ہے، بچہ ہے، بوڑھا ہے، تو یہ اس کو خوبی سمجھ لیں یا خامی سمجھ لیں. تو معذرت چاہتی ہوں اگر میری باتیں جو ہیں ان سے آپ کو بوریت محسوس ہو یا جو ہے ٹاپک آپ کو تھوڑا سا لمبا لگے، کیونکہ میری مجبوری ہے، میں اس میں خیانت نہیں کر سکتی. اور جب تک کہ میں آپ کو اس طریقے سے نہیں بتاؤں گی تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گی، آپ کے دل تک وہ بات سرایت نہیں کرے گی جب تک کہ میں مکمل قرآن و حدیث کے مطابق آپ سے جو ہے وہ بات شیئر نہ کر لوں. جب آپ کھڑے ہو جائیں گے اور پھر آپ اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں گے. ٹھیک ہے، ثنا جیسا کہ ماشاءاللہ آپ سب کو پتہ ہے سبحانک اللہم و بحمدک الی الآخر. اور اس کے بعد تعوذ. سب سے پہلے ہم نے کیا کیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑائی بیان کی کہ اللہ اکبر. ہم نے یہ اقرار کیا
کہ وہ ذات جو ہر چیز پر قادر ہے اس کے سامنے ہم حاضر ہو گئے، اس کے سامنے ہم حاضر ہو گئے، بالکل سر جھکا کر ہم اس کے سامنے کھڑے ہو گئے، اور سب سے پہلے اسی کی ہم نے پاکیزگی بیان کی، ثنا بیان کی، تعریف بیان کی، اور پھر ہم نے الفاظ بیان کیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کہ اللہ میں شیطان رجیم سے تیری پناہ مانگتی ہوں یا پناہ مانگتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور شروع تیرے نام سے تو بہت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ شروع ہم نے کی اللہ اکبر سے، پھر ہم نے اسی خالق کی تعریف کی، اس کے بعد پھر ہم نے شیطان سے پناہ مانگی اسی خالق سے، پھر ہم نے اس کے بعد شروعات کس سے کرنا چاہی، اسی کے نام سے جو رحمان ہے جو رحیم ہے، پھر اس کے بعد ہم نے سورۃ الفاتحہ پڑھی، اور سورۃ الفاتحہ کا آغاز کس سے کیا، الحمدللہ رب العالمین، سبحان اللہ، کہ تمام تعریفیں اس کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب جو ماشاءاللہ ہمارے ریگولر اسٹوڈنٹس ہیں وہ تو جانتے ہیں عالمین یہ جمع کا صیغہ ہے، صیغہ ہے مطلب جمع کے لیے بولا جاتا ہے۔ اگر ہمیں تو صرف یہ پتہ ہے نا دنیا اور آخرت دو جہان ہیں، لیکن عالمین جو ہے یہ بولا جاتا ہے جمع کے لیے، یعنی دو سے زیادہ جہان ہیں جن کا ہمیں پتہ بھی نہیں، اور اس کا ثبوت ہمیں کس سے ملتا ہے، قرآن کریم سے۔ قرآن کریم میں فرمایا جا رہا ہے نا الحمدللہ رب العالمین، کہ تمام تعریفیں اس ذات کے لیے، اس اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ اگر دو جہان ہوتے دنیا اور آخرت تو پھر دو جہانوں کا ہوتا، تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آپ دیکھیں اس ذات کے سامنے ہم کھڑے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، تو کتنی پاورفل وہ ذات ہے جس کے سامنے ہم کھڑے ہیں، اور اس کی حمد و ثنا ہم بیان کر رہے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے پھر ہم نے سورۃ فاتحہ پڑھی، اسی طرح الاخر جب ہم نماز پڑھتے ہیں۔ اب میرا یہ جو آپ کو درس دینے کا، تبلیغ کرنے کا مقصد کیا ہے کہ نماز میں عاجزی پیدا کرنا۔ وضو میں ہم نے سارا امیجن کیا، نماز میں آپ نے یہی اپنے ذہن میں رکھنا ہے، یہ ساری باتیں، کہ ہم اس ذات کے سامنے کھڑے ہیں کہ جو ہر چیز پر قادر ہے، جو ہمارا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے۔ اب دیکھیں ہمارا باس ہے نا کوئی بھی، بے شک آپ خود باس ہیں تو آپ کا آپ کی جو ٹیم ہوگی، آپ کی جو کمیونٹی ہوگی، یا کسی کے بھی آپ ممبر ہیں، تو ہمارے ساتھ جو جڑے ہیں نا، جو بھی عہدے میں بڑا ہوگا وہ ضرور جو ہے اس کی رسپیکٹ کرے گا، چھوٹا جو ہے، اور اس کے علاوہ جو بڑا ہوگا وہ کچھ آرڈرز بھی لگائے گا۔ تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے، جب ہم اپنے باس کی بات مان سکتے ہیں، اب جیسے کہ بیوی ہے، ٹھیک ہے، وہ گھر کی باس ہوتی ہے، ہسبینڈ اس کی بات مانتے ہیں، اور اگر ہسبینڈ باس ہیں تو بیوی اس کی بات مانتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آپ میں مجھے فتویٰ نہ دینا شروع کر دینا، ویسے میں آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہی ہوں۔ تو اسی طرح اگر آپ کہیں جاب کرتے ہیں تو وہاں جو آپ کے باس ہیں آپ اس کی رسپیکٹ کرتے ہوں گے، مطلب ہر کوئی اپنے سے بڑوں کی۔ تو سوچیں کہ اگر ہم اس شخص کی یا ان رشتوں کی رسپیکٹ کر سکتے ہیں جو ہم سے بڑے ہیں، تو کیا وہ ذات جو ہمارے ان بڑے رشتوں سے بھی بڑا ہے اور پوری دنیا جو ہے اس کا خالق ہے، یعنی اس کو بنانے والا ہے، اس کا مالک ہے، اس کا یعنی آنر ہے، اور کیا ہے، رازق ہے، جو سب کو رزق دینے والا ہے۔ اگر آپ کھا رہے ہیں، میں کھا رہی ہوں، کوئی بھی کھا رہا ہے، پوری دنیا اور اس کے علاوہ جتنے بھی جہان ہیں وہ کیا ہے، رب العالمین ہے، ان تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ تو کتنی بڑی وہ ذات ہے۔ تو یہ ساری باتیں آپ نے اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے نماز میں یہ جو ہے آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ ہم اس ذات کے سامنے پیش ہوئے ہیں، اس ذات سے ملاقات کے لیے حاضر ہوئے ہیں جو اتنی پاورفل ہستی ہے۔ تو ہماری کیسے جرت ہوگی کہ ہم نماز میں جو ہے کچھ غلط سوچ جائیں یا کچھ غلط کر جائیں۔ اور دوسری بات، جو ہم جلدی جلدی نماز پڑھتے ہیں نا، اس کے لیے آپ کیا کیا کریں، ایک بہت سی خوبصورت مثال کہ آپ سب ہیں جب اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات کرتے ہیں تو آپ کیا سوچتے ہیں؟ جب ہم کوئی بھی کام کر لینا ہمیں نہیں پتا ہوتا یہ قبول ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن جب ہم صدقہ خیرات کرتے ہیں تو ہمیں یہ مکمل جو ہے یقین ہوتا ہے کہ یہ جو میں نے اللہ کی راہ میں پیسے دیے ہیں نا، یہ ضرور قبول ہوں گے۔ آپ سب میں سے
जब भी आपने सदका खैरात किया होगा, आपको क्या लगता है, फौरन महसूस होता है ना कि ये जो हमने काम किया ये बहुत अच्छा किया, और जो अल्लाह की राह में दिया ये जरूर जरूर अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमाएंगे। किस किस को ये लगता है? यस और नो में आंसर करें, यस और नो में आंसर करें। माशाल्लाह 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 माशाल्लाह। अब देखिए सबने लिखा यस यस यस, माशाल्लाह माशाल्लाह, बारिकल्लाह फी। कि जिन्होंने यस लिखा वो इससे एग्री हैं, जिन्होंने यस नहीं लिखा उनके दिलो दिमाग में भी हाँ ही होगी कि जब हम सदका खैरात करते हैं ना तो हमें ये मुकम्मल यकीन होता है कि ये ज़रूर कबूल होगा और इसका हमें अल्लाह तबारक व तआला अजर देंगे। बिल्कुल इसी तरह जब आप नमाज पढ़ते हैं तो आप सोचा करें कि नमाज जो है उसमें जो आपने वक्त लगाया है ना वो ज़रूर ज़रूर अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमाएंगे इंशाअल्लाह। तो फिर जब हमें ये यकीन है कि अल्लाह हमारा सदका खैरात कबूल करता है तो हम क्या करते हैं? सदका करते हैं। तो जब आप ये सोचेंगे कि नमाज में लगाया गया जो वक्त है वो अल्लाह तबारक व तआला ज़रूर ज़रूर कबूल फरमाएंगे, तो हम क्या करेंगे? उस वक्त को, उन लम्हात को खूबसूरत बनाएंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह। और खूबसूरत कैसे बनाएंगे? खुशू व खुजू के साथ, आजिज़ी और इनकिसारी के साथ, यानी मुकम्मल जो है आजिज़ी के साथ आप वो वक्त गुजारेंगे जिस वक्त आप नमाज अदा करते हैं। क्यों? क्योंकि आपको पता होगा कि जैसे आप सदका खैरात दे रहे हैं वो आपने हलाल रिस्क से देना है, बिल्कुल इसी तरह जो आप नमाज पढ़ते हैं अगर नमाज में खुशू खुजू पैदा करेंगे तो वो वक्त तो कबूल होगा ही होगा। तो इसलिए हमने क्या करना है? अल्लाह से जो हमारी मुलाकात होती है वो नमाज है, और अल्लाह से जो हमारी बात होती है वो हम नमाज में जो अल्लाह तबारक व तआला से बात करते हैं, तो हमने क्या करना है? उन लम्हात को खूबसूरत बनाना है। ठहर ठहर कर आपने नमाज पढ़नी है इस यकीन से कि जैसे आपका सदका खैरात कबूल होता है बिल्कुल इसी तरह आपकी ये नमाज में गुजारा हुआ वक्त भी कबूल होगा। जब आपको ये महसूस हो जाएगा तो यकीन मानिए कि आप जो है इतना ज़्यादा इसका एहतमाम करेंगे, क्योंकि आपको पता होगा जैसे ही नमाज का वक्त होगा आपका दिल करेगा अच्छे से वुज़ू करें, अच्छे से जाए नमाज पे अपना वक्त पे टाइम पे खड़े होकर मुकम्मल आजिज़ी और इनकिसारी के साथ अल्लाह के सामने पेश हों और अपनी नमाज जो है उसका एहतमाम करें और खुशू व खुजू से करें। फिर दुनिया के इधर के काम उधर हो जाए, जो मर्जी हो जाए, फिर आपको पता होता है कि ये जो वक्त मैंने निकाला है ना ये अल्लाह के लिए ख़ास है। आप देखें वो ज़ात जो हमारा खालिक है, मालिक है, राज़िक है, जब उसने हमें, जब से हम पैदा हुए तब से लेकर अब तक उसने हमें ज़िंदगी दी है। 24 घंटे अगर हम सो जाते हैं ना, सोने को, नींद को सुगरा मौत कहा गया है। एक कुबरा मौत जो हम सबको आएगी, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, और एक कुबरा और ये सुगरा यानी छोटी मौत कहा जाता है। जब हम सो जाए ना तो हमें कोई पता नहीं चलता पास क्या हो रहा है, तो इसलिए इसको सुगरा मौत कहा जाता है। तो अल्लाह तबारक व तआला अगर चाहें तो हमें दोबारा उठने का मौका ना दें। तो सोचें कि अगर हम अगले दिन उठते हैं तो गोया कि अल्लाह तबारक व तआला हमें एक नई जिंदगी अता करते हैं। तो हमने क्या करना है? हर दिन जो है अपना खूबसूरत बनाना है, और अगर हम ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते तो नमाज का एहतमाम करना है, ताकि उस नमाज की वजह से हम जन्नत हासिल कर सकें। और इंशाल्लाह जब ये सारी बातें आप लोग इमेजिन करेंगे, जहन में रखेंगे, तो ज़रूर आपकी जो नमाज है उसमें खुशू व खुजू पैदा होगा। और कोशिश करें ठहर ठहर कर नमाज पढ़ें, जल्दी नमाज ना पढ़ें, और इस यकीन के साथ पढ़ें कि हमने ये जो खूबसूरत लम्हात हैं, जैसा कि मैं हमेशा आपको कहती हूँ कि जो वक्त है वो वक्त नहीं होता, वो हमारी ज़िंदगी के लम्हात होते हैं जो एक दफ़ा गुजर जाए तो दोबारा वापस हम नहीं ला सकते। दुनिया की बड़ी से बड़ी कीमत भी आप अदा कर देंगे, लेकिन ये जो आपकी ज़िंदगी के लम्हात हैं ये आप कभी भी वापस नहीं ला सकते। तो इसलिए हमेशा आप लोगों को कहती हूँ कि
یہ جو میں آپ کو دے رہی ہوں نا، یہ میری زندگی کے لمحات ہیں، جو آپ مجھے دے رہے ہیں یہ آپ کی زندگی کے لمحات ہیں، اور یہ لمحات کبھی بھی واپس نہیں آئیں گے. تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ اچھے سے اچھا کریں، اور زیادہ نہیں تو اپنی نماز جو ہے اس میں بہتری لے کے آئیں، اس میں خشوع و خضوع پیدا کریں. اب آپ میں سے کون کون جو ہے ارادہ کرتا ہے کہ آج کے بعد نماز جو ہے مکمل خشوع و خضوع سے ادا کریں گے، اور اپنے وضو کا صحیح سے اہتمام کریں گے، اور یہ تمام باتیں جو میں نے آپ سے بیان کی ان کو امیجن کرتے ہوئے آپ اپنی نماز جو ہے اس کا اہتمام کریں گے؟ ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ. اللہ تبارک تعالیٰ جس نے ارادہ کیا، اللہ تبارک تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ سب کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب سے راضی ہوں. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو اپنے نیک اور پیارے بندوں میں شمار فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کا نام ان بندوں میں لکھ دیں جو بغیر حساب کے جنت میں داخل ہوں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا، اب آپ لوگوں کا کیا کام ہے؟ جیسا کہ میں نے کل بھی کہا تھا اور ہمیشہ آپ لوگوں سے کہتی ہوں کہ نماز، اس کا اہتمام، اور آج کا جو ہمارا کام تھا وہ کیا تھا؟ سلام کے بارے میں تبلیغ کرنی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کی فضیلت و اہمیت جو ہے اس کو ہم نے آگے بڑھانا ہے، سکھانا ہے، پھیلانا ہے انشاءاللہ انشاءاللہ. تو ابھی جو ہے میں آپ سب سے اجازت چاہوں گی. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو اپنے نیک بندوں میں شمار کرے. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کا یہ سیکھنا سکھانا جو ہے اس کو قبول و منظور فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اپنے نیک بندوں میں شمار فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے بچوں کو نیک فرما بردار بنائے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کا سایہ آپ کے بچوں پہ سلامت رکھے. اللہ تبارک و تعالیٰ جن کے والدین حیات ہیں ان کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ جن کے والدین حیات ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ ان کی قبروں کو روشنی سے منور فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ ان کی قبروں کو جنت کے باغات میں سے ایک باغ بنائے. ہم نے یہ جو سفر شروع کیا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو پایہ تکمیل تک پہنچائیں. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو مل کر اس کو آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو شیطان اور اپنے نفس کے وسوسوں سے محفوظ رکھے. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ان لوگوں میں شمار کرے جنہیں بے حساب جنت میں داخل کیا جائے گا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اس حال میں اپنے پاس بلائیں کہ ہم سب سے راضی ہوں. ابھی کے لیے اجازت چاہوں گی. انشاءاللہ ملیں گے کل کی کلاس میں. مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.